हमने उस वक्त गवर्नमेंट में थे तो हमने अपने पार्टी को हमने फोकस नहीं किया, पार्टी को मजबूत बनाने के लिए इनका ऑर्गेनाइजेशन पे काम नहीं हुआ, ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर हम काम नहीं कर सके। कंपनसेशन देने का जो प्रोसीजर है, हम मुतालिबा करते हैं कि ये भी इंटरनेशनल प्रोजेक्ट के तौर पर इसको लिया जाए, इसका मुआवजा भी, यानी औने पौने दामों नहीं होना चाहिए, इससे अवाम बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। मैंने यहाँ देखा अपने 5 सालों गवर्नमेंट में कि हमारे डिपार्टमेंट सही तरीके से काम नहीं करते हैं। डिपार्टमेंट मतलब गिलगित बल्तिस्तान के जो सरकारी इदारे हैं, जो सरकारी इदारे हैं, अब एडीपी बनती है जून में, अब PC1 जब सबमिट होते हैं तो वो क्यूरी लगा के वापस भेज देते हैं, फिर वो दोबारा करेक्शन करके ऊपर भेजते हैं, फिर क्यूरी लगा के, यानी अभी भी आप देख लें PTI गवर्नमेंट का तकरीबन ये 1 साल से ज़्यादा अरसा उनका हो गया, इनका PC1 अभी तक नहीं बना है। अगर कानून के अंदर अमेंडमेंट नहीं हो सकती हैं, ये वेल सेटल लॉ है, तो फिर हमारा मुतालिबा ये है कि उसका अल्टरनेट एक हल है, वो ये है कि आवाम के खदशात के पेश नज़र और नाकाफ़ी मुआवजे के पेश नज़र एक स्पेशल ग्रांट दी जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं IMN, प्रोग्राम है टाकरा, और टाकरा में आज हमारे साथ 2 मेहमान मौजूद हैं और प्रोग्राम के भी 2 हिस्से हैं। पहले हिस्से में हम बात करेंगे, हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं डिप्टी सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ गिलगित बल्तिस्तान और साबिक़ डिप्टी स्पीकर जाफ़र उल्लाह खान साहब, और इनसे हम सियासी मामलात की बात करेंगे, PMLN की हुकूमत के हवाले से बात करेंगे। और हमारे साथ एक और मेहमान मौजूद हैं, गाज़ियान गिलगित बल्तिस्तान के एडवोकेट सीनियर हैं, रहनुमा हैं, एडवोकेट शेर हवस, और ये इलेक्शन भी लड़े थे, रासा में भी ये काम करते रहे और 2020 का इलेक्शन ये लड़े और तीसरे नंबर पे ये रहे। 2 इश्यूज़ पर हम डिस्कस करेंगे, एक तो जो PMLN की कारकर्दगी और आइंदा का लाएहमल उस पर, और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे गिलगित गज़र एक्सप्रेसवे के हवाले से। गिलगित जहाँ 0 पॉइंट वहाँ से काम शुरू होगा जाके चतराल तक पूरा गज़र इसमें आएगा, तो हल्का नंबर 1 गिलगित भी इस गज़र एक्सप्रेसवे से मुस्तफ़ीद होगा। कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी है और गज़र भी, ज़ाहिर है ये बहुत बड़ा ये मंसूबा है, तकरीबन 50 अरब से ज़ायद का। तो सर आपको वेलकम करते हैं। थैंक यू। तो सबसे पहले शुरू करते हैं PMLN के हवाले से जी। तो आप स्पीकर, डिप्टी स्पीकर क्यों बने, मिनिस्टर क्यों नहीं बने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने एक बेहतरीन क्वेश्चन किया। जी, देखिए, पार्टी के अंदर जो ये फैसले होते हैं उनको मानना पड़ता है। आप पार्टी थे ना? जी। आप पार्टी हैं? बल्कि नहीं, मैं पार्टी हूँ, पार्टी बल्कि जो हमारा कायद है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, उस वक्त वो प्राइम मिनिस्टर थे, तो उसने स्पेशली हमारे साबिक़ CM साहब जो हमारे सूबाई प्रेसिडेंट भी हैं, उसको कहा था कि इस बंदे को आपने डिप्टी स्पीकर लेना है। अच्छा। तो मैंने बल्कि इंसिस्ट भी किया, उस वक्त इनकार भी किया कि जनाब मैं डिप्टी स्पीकर नहीं बनता हूँ, मुझे कोई मिनिस्ट्री दे दो। मिसाल मैं एग्रीकल्चरिस्ट हूँ, तो मैंने कहा था कि मुझे एग्रीकल्चर की मिनिस्ट्री दे दो। आप एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से फारिग तहसील है? यस। तो मैंने कहा था कि मैं वहाँ बैठ के एग्रीकल्चर के लिए, इलाके के लिए मैं खिदमत सरंजाम दे सकूँ और मैं काम कर सकूँ। तो उसने कहा नहीं जी, कायदे मोहतरम का ये हुक्म है, आपको मानना पड़ेगा। तो आपको क्यों खुले लाइन लगाना था कायदे मोहतरम में? मेरे ख्याल ये तो डिप्टी स्पीकर खुले लाइन लगाना ना। नहीं, मैं इसको खुले लाइन आपका कजन डिप्टी स्पीकर नज़ीर अहमद खुले लाइन है। नहीं, देखो ना, वो जो एक सोच इस तरह की होती है खुले लाइन। सर इंतजामी अख्तियारात तो नहीं है ना? नहीं, इंतजामी अख्तियारात नहीं है, लेकिन आपके एक असम्बली को चलाना होता है, असम्बली के अंदर आपने लेजिस्लेशन करना होता है। असम्बली के जो मेम्बरान हैं ट्रेजरी बेंच के या अपोजिशन, सर आपकी ख्वाहिश तो मिनिस्टर बनने की थी ना? मेरी ख्वाहिश बिल्कुल थी, लेकिन उस वक्त जो पार्टी का फैसला होता है ना, वो सर तस्लीम खम करना होता है। सही है। तो अब कायदे मोहतरम का जो फैसला था और सूबाई क़यादत का जो फैसला था, उसको मैंने एक्सेप्ट किया। ठीक है, एक और सवाल का जवाब दे सर। अगर आप मिनिस्टर होते तो हल्का नंबर 1 के मसाइल बेहतर तरीके से आप हल कर सकते थे। अगर आप मिनिस्टर तामीरात होते, मिनिस्टर पावर होते, मिनिस्टर तालीम होते, मिनिस्टर एजुकेशन, यही मैंने प्लानिंग कहा था, होते, बिल्कुल मिनिस्टर प्लानिंग होते, यही बातें मैंने उस वक्त एक्स CM साहब को मैंने यही गुजारिश की कि मुझे कोई मिनिस्ट्री दे दो ताकि मैं अपने वर्करों का काम भी कर सकूं। और मुझे पता भी है कि वर्करों का काम किस तरह करना होता है, और मुझे पता भी है कि एक तजुर्बा जिससे हम गुजरे थे साबिक़ा एतवार में, बहुत सारे ऑफिसों में, वर्क्स में, अच्छा पावर में, इन सब में जाके हमने देखा भी था कि वहाँ क्या क्या इशूज़ हैं, क्या क्या प्रॉब्लम है गिलगित बल्तिस्तान के लिए, तो उनको हल भी करना था और साथ साथ वर्करों को भी लेके चलना था। खैर वो किस्मत के फैसले होते हैं। मुझे कहा कि ये हाई कमान का फैसला है, आपने असम्बली को चलाना है, तो मैंने कहा ठीक है। तो आप समझते हैं कि हाई कमान का फैसला था? बिल्कुल।
अच्छा, बिल्कुल तो आपको ये कंफर्म है कि हाई कमान का फैसला था। बिल्कुल। अच्छा, ये बताएं कि ये जो 2015 का उरूज और 2020 का जवाल, ये क्या कारण है? देखिए, ये नशीब व फराज तो आते रहते हैं ना कुछ पार्टी ज़्यादा के ही अंदर भी। वो नहीं, वो खैर एक पिटाई हो हमारी गई, हमारी धुलाई हो अपनी गई। भी गलतियां हैं। सर यही मैं अगला सवाल ये होगा कि सबसे हमारी बड़ी इसमें गलती आपको कहाँ नजर है कि सबसे बड़ी हमारी गलती अपनी गलतियां भी जिसकी वजह से ये हैं। जो एक तो हमने उस वक्त गवर्नमेंट में थे तो हमने अपने पार्टी को हमने फोकस नहीं किया, पार्टी को की मजबूत बनाने के लिए इनका जी, ऑर्गेनाइजेशन पे काम नहीं हुआ। ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर हम काम नहीं कर सके। फिर हमने अपने वर्करों को इतना रिगार्ड भी हम सर लोगों आप ने नहीं जैसे दिया। ग्रास रूट लेवल के वर्कर्स के तो होते हुए ये काम क्यों नहीं हुआ? नहीं, वो मैं यही बता रहा हूँ। स्कूल कॉलेजों से 35 साल का हमने आपका एक गिलगित कैरियर बल्तिस्तान है के इस पॉलिटिक्स के जो अंदर। लोगों की इश्यूज थे, हमने सबसे ज़्यादा इन चीज़ों को फोकस किया। हमने कहा चलो जी, अभी फर्स्ट टाइम हम गवर्नमेंट में आए मेजॉरिटी में, तो गिलगित बल्तिस्तान के जो इश्यूज हैं हम इनको पहले हल करते हैं, बाद में हम अपने वर्करों को हम एकोमोडेट करेंगे, उनके जो इश्यूज है वो करेंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा कि गिलगित बल्तिस्तान में डेवलपमेंट के हवाले से आज भी लोग इसको याद करते हैं कि PMLN की गवर्नमेंट ने बहुत अच्छे काम किए, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो। सर आपका चाहे गिलगित हेल्थ शहर हो। है, कैपिटल है, एक भी सड़क सीधी नहीं है, नहीं, पानी सड़क के तो देखो मसले ना, हैं, बिजली के मसले अब 5 साल में यही इसी सर पे आ रहा हूँ। वो आपके फिर जो बात है ना, इसी पे मैं आ रहा हूँ। देखो ना, पानी के इश्यूज जो है ना, इनके ऊपर मैं अपने हल्के की बात करता हूँ। आप देखें कोडोगा, सकारकोई और क्या यूनिवर्सिटी तक कोई 50 करोड़ का मनसूबा है, उस पर जोर शोर से काम जारी है। और वो गिलगित बल्तिस्तान तो छोड़ो, पाकिस्तान की नौयत का पहला मनसूबा है, पायलट प्रोजेक्ट है ये सेफ ड्रिंकिंग वाटर का। ये मिनरल वाटर है बिल्कुल। जब ये बनेगा, कंप्लीट होगा, फिर ये देखिए पानी कहाँ से लाकर कहाँ तक पहुँचाना सर? ये इसको जो है डीइंग करके दरिया के किनारे पे एक तकरीबन को ये 46 फीट नीचे गहराई पे ले जाके वहाँ से वो अपडिप करेंगे ऊपर। वहाँ ऊपर 6 टंकियाँ बनना है ये सकारकोई के ऊपर पहाड़ पे जो कोणदास के ऊपर जो कोरदास के ऊपर जो है ये जी, मरकज के वहाँ ऊपर ये जो है कि बना है। वो पानी जो है डील सिटिंग होगा, फिर जो है उसको बाकायदा प्यूरिफिकेशन Purification के करके बाद फिर अभी जो सेकंड फेज पे टेंडर हुआ है, नई 4 जो है टंकियाँ बनेंगी। पुराने टंकी जो है उनका रिपेयर होगा और पुराने पाइप शाइप सारे उठा के उखाड़ के नए पाइप लाइन बिछा के वो बिल्कुल मिनरल वाटर की तरह है। अच्छा, ये मसला हल हो गया। आप देख लें हमारे दौर में जनाब सिकरदो ये क्या कहते हैं नलतर एक्सप्रेस वे, फिर यहाँ देखें कराकरम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के साथ ही एग्रीकल्चर जो क्या हमारा इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी, और बहुत सारे जो प्रोजेक्ट हमारे हल्के में लगे हैं। बास कंप्लीट हुए हैं, बास जो है ना इस वक्त लेकिन आप समझते हैं कि इससे भी बेहतर काम हो सकता था? नहीं हो सकता था, क्यों नहीं हो सकता था, हो सकता था, लेकिन फंड की कमी है। गिलगित बल्तिस्तान में आपको पता है कि हम डिपेंडेंट है फेडरल के। अब जितना फंड आता है उसी हिसाब से हम जो है प्रोजेक्ट लगाते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में हमने वो एक बात है ना, कंबल को देख के पाँव फैलाना। अब टैक्स का निज़ाम नहीं है गिलगित बल्तिस्तान के अंदर। चलो टैक्स का निज़ाम होता तो अपना कोई रेवेन्यू नहीं है, अपना कोई आपको रेवेन्यू नहीं है, थोड़ा बहुत बैंकों से कटता था, उस पर भी गिलगित बल्तिस्तान में शोर शराबा हुआ। तो उस वक्त हमारे कायद मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने कहा कि 5 ईयर इसको एग्जाम दे दो गिलगित बल्तिस्तान को, टैक्स छूट दिया उस पर। अब जो पैसा आता है फिर जो मैंने यहाँ देखा अपने 5 सालों गवर्नमेंट में कि हमारे डिपार्टमेंट सही तरीके से काम नहीं करते हैं। डिपार्टमेंट मतलब गिलगित बल्तिस्तान के जो सरकारी इदारे हैं, जी जो सरकारी इदारे हैं। अब ADP बनती है जून में, अब PC1 जब सबमिट होते हैं तो वो क्यूरी लगा के वापस भेज देते हैं, फिर वो दोबारा करेक्शन करके ऊपर भेजते हैं, फिर क्यूरी लगा के। यानी अभी भी आप देख लें PTI गवर्नमेंट का तकरीबन ये 1 साल से ज़्यादा अरसा उनका हो गया, इनका PC1 अभी तक नहीं बना है। सर वज़ीर आला बाख्तियार होता है तो वो ब्यूरोक्रेसी किसके अंडर होती है? नहीं, ब्यूरोक्रेसी तो वज़ीर आला के अंदर में होती वो है। तो काम नहीं ले सकता? ले सकता है, अगर लेना लेना चाहिए चाहे था। तो लेना चाहे तो ले लेना सकता चाहिए है था ना। बिल्कुल। हमारे CM साहब बाख्तियार भी था और काम मिला उसने। लेकिन बीच में आपने देखा कि लास्ट टाइम हमारे 2 ADPs हमारी रह गई थी, बदकिस्मती से कोरोना आ गया। एक तो वफाक में गवर्नमेंट चली गई और इधर कोरोना आ गया। फिर बाद में इस तरह हुआ कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब थे उसने एक वो जो माई वाला लेटर था वो जी, सारा उसने आपका ऑर्डर जो जारी प्लान किया। था वो तलपट हो गया। तलपट हो गया। उसने कहा जी कोई नहीं, सिक्किम चीफ नहीं इलेक्शन रहेगा। कमिश्नर तो आपने लगाया था हमारे राजा चलो साहब को। हमने जिसने भी लगाया तो सर अपने किए कि फिर वो कुछ सजा हाँ, वो आपने सजा जो भुगतनी है ना। वो ये जो आप कह रहे हैं ना, तो इलाज निश्चय है नहीं, वो फिर आपने कुछ ना कुछ तो भुगतना था ना। लेकिन बात ये है कि देखो ना, ये इलाका हम सब का है, चाहे वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो, चाहे आप मीडिया वाले हो, चाहे पॉलिटिशियन हो। सर हम तो आपको वो कहते हैं ना, आपको एवानू तक पहुंचाते हैं, आपको कहते हैं मेरिट पे बंदूक को लेके आए, वो आप
5 साल में अपने बेहतर वो मेरिट तो हम तो आपको वोट देते हैं। मेरिट पे उसका नाम सबसे आखिर में था, देखो ना, मेरिट पे उसका नाम सबसे आखिर में डाला था, लेकिन फेडरल में हमारी गवर्नमेंट नहीं थी, पीटीआई की गवर्नमेंट थी, उन्होंने उसको लगाया सबसे आखिर वाले को सबसे चलो वो कहानी चलो ठीक है ना, उसने आके जी इसको मान लेते हैं, ऐसा ही मान लेते हैं, तो उसने आके हमारे जो भी प्रोजेक्ट थे उसको सस्पेंड किया। न्यू प्रोजेक्ट तो खैर हम दे भी नहीं सकते थे आखिरी टाइम पे, जो हमारे पुराने प्रोजेक्ट थे उस पर जो टेंडर प्रोसेस में थे उनको भी रोक के रखा है जी, टेंडर भी नहीं होगा, अच्छा आप इफ्तिताह भी नहीं कर सकते हैं, अच्छा जो स्कीमें प्लानिंग में है उनको भी कहा जी इनको भी सस्पेंड रखो, अच्छा जो LGRD में थे उनको भी रोक के रखा। उसका नुकसान पूरे गिलगित बल्तिस्तान को हुआ। अच्छा ये गवर्नमेंट आ गई PTI वाले, तब्दीली सरकार वाले, उन्होंने आके अब शादियाने बजाने लगे कि हमने गिलगित बल्तिस्तान के साबिका गवर्नमेंट के 40 अरब के प्रोजेक्ट हमने काटा, तो उसका नुकसान किसको हुआ? गिलगित बल्तिस्तान को। देखो ना, ये प्रोजेक्ट अगर हमने दिया है PMLN में तो वो गिलगित बल्तिस्तान के हर हल्के में, हर गाँव में, हर मोहल्ले में लोगों के लिए है। अब पीने का पानी है, या मुझे एक रोड बात है, बताएं, या स्कूल है, एक या सवाल हेल्थ का के जो जवाब दें। हॉस्पिटल हैं वगैरह वगैरह जो भी है, उन्होंने रोक के रखा। अब वो अब उनसे ये भी कभी अगर वो आ गए आपके इस प्रोग्राम में तो उनसे ये पूछिए जी, ये 2 साल का ये जो पैसा आ रहा है वहाँ से डेवलपमेंट का, चलो 13 अरब से 14 अरब 15 अरब जितना भी आता है वो पैसा कहाँ गया? सर वो हम उनसे सवाल पूछते रहते हैं। आपसे मेरा ये सवाल है कि आपको पता था, आप इस गिलगित में पले पड़े, चीफ मिनिस्टर इस गिलगित में तकरीबन तमाम इश्यूज़ में, हमारे साथ बिजली के इश्यूज़ पे, वो भी 25 साल पहले भी आपको पता है हम बिजली के मसले पे रोते पीटते थे। उस वक्त हफीज़ साहब भी होते थे उन मुजाहिरों में, लालटीन बरदार जो रैलियाँ निकालते थे। मुझे बताएं कि आपकी PMLN की हुकूमत आई थी मई 2020 में, जून में मियाँ साहब ने हल्फ उठाया था 2013 में। क्या PSDP का एक ये जो हैंजल का प्रोजेक्ट आप अपने 7 साल में कंप्लीट नहीं करवा सकते थे? अब इस PTI की नायल, आप जिसको आप नायल हुकूमत कहते हैं, उसको आप उठा के देखें। गजर एक्सप्रेस वे 52 अरब, अस्तोल वेरी रोड 21 अरब, आपका अताबाद लेक का 54 मेगावाट का तकरीबन वो 25 अरब का, नगर एक्सप्रेस वे वो 4.5 अरब, दारेल का वो जो एक्सप्रेस दारेल तागिर का वो तकरीबन कोई 10 अरब के करीब। मजीद वो जो काम है वो छोड़ते 3 खरब और 70 अरब के प्रोजेक्ट्स पे 1 साल के अंदर फोरम्स को एग्जॉस्ट करा के टेंडर के प्रोसेस तक ले आए। क्या आप सिर्फ एक प्रोजेक्ट को PSDP पे फोकस नहीं कर सकते थे कि आप हैंजल को कंप्लीट कर जाते हैं? नायल हुकूमत पे हम क्या क्वेश्चन आपने किया, ये सारे मैं इसमें पूरी एक तकरीर पढ़ सकता हूँ सर आपके सामने, अगर थोड़ा मेरा अब आप बताएं। अब आप जो ये कह रहे हैं कि मैं अभी थोड़ी देर पहले कहा कि इनकी JB के ADP जून में, पिछले साल जून में उन्होंने बनाया 2020 में इलेक्शन के बाद, लेकिन उससे लेके आज तक ये अपने एक कलवट का पेशेवर नहीं बना सके हैं। टेंडर तो छोड़ो सर, PSDP पे बताएं, नहीं, वो मैं उसी पे आ रहा हूँ। अब इस ADP के अंदर एक प्रोजेक्ट अभी तक ये ग्राउंड पे नहीं ला सके। अभी आपने जो सर हैंजल का नहीं हेंजल आपके हल्के का है, मैं वही मैं कह रहा हूँ ना। अब हेंजल पावर हो गया जून में, उसमें फिजिकली काम शुरू होगा। हेंजल पावर प्रोजेक्ट आपने खुद देखा है कि ये हमारी गवर्नमेंट का यही ये सारे प्रोजेक्ट जो आप सर, इनका 52 अरब का प्रोजेक्ट एक साल में आके टेंडर के प्रोसेस पे आता है। 7 अरब का प्रोजेक्ट जो है वो 2013 से 2022 गजर एक्सप्रेस वे सर 2018 में कंप्लीट होना चाहिए था। अच्छा, हेंजल पावर प्रोजेक्ट हमारी गवर्नमेंट का, अताबाद हमारी गवर्नमेंट का, कागजों में था, नहीं कागजों में नहीं था। इस पे हमने देखो ना, इसका जो प्रैक्टिकली वर्क था, असल चीज होता है। मैं बाकी प्रोजेक्ट सर, मैं बाकी प्रोजेक्ट कह रहा हूं कि इसकी मैं सिर्फ आपसे ये पूछ रहा हूं कि आपको बहशत गिलगित के शहरी के पता था कि उससे पे आ रहा हूं मैं, आप हेंजल पावर प्रोजेक्ट को जब वफाक में आपकी हुकूमत आई थी, आ रहा हूं ना, मैं आ रहा हूं ना। अब ये सारे पावर प्रोजेक्ट, चाहे शगरतंग हो, चाहे गुवाड़ी हो, चाहे आपका अताबाद हो, हेंजल पावर प्रोजेक्ट हो, ये सारे हमारे गवर्नमेंट के थे। तो अब बात वही करें सर, अलामा इकबाल ने ख्वाब देखा था, पाकिस्तान ने उसकी ताबीर की, तो फिर कायद-ए-आज़म तो ये बन गए ना, आप पाकिस्तान बनाया। अब ये है कि हमने जो है ना वो पूरी फिजिबिलिटी बना के, मैं उसी पे आ रहा हूँ, आपकी जो बात है उसी पे आ रहा हूँ। मैं हेंजल को जरा बताएं, हेंजल के ऊपर आ रहा हूँ। ये सारे सारे प्रोजेक्ट हमारे दौर के थे। अब क्या हुआ, 2.5 साल हमारी गवर्नमेंट यहाँ जब रह गई तो फेडरल में जनाब सर 2013 में आपकी फेडरल में हुकूमत आई थी। नहीं, फेडरल में आई तो इधर हमारी गवर्नमेंट नहीं थी ना सर, आपकी PMLN की हुकूमत तो थी। आप जब हम आए तो हमने इसके ऊपर बड़ा वर्क किया। वो फाइल सर, मियां साहब इतने दरियादिल आदमी थे, आपको यही मैं बता रहा हूं। अप्रैल 2015 में आए, जो हेंजल पावर प्रोजेक्ट की फाइल किधर थी
سر میں نے خود نکالا ہے وہاں کانا ڈویژن سے نکال کے. اس وقت خواجہ آصف صاحب تھے. سر پروجیکٹ کمپلیٹ نہیں, وہ بجلی کی قلت ہے. اسی پہ آ رہا ہوں. اب یہ لنتھی پروسیس تھا نا, یہ ایک چھوٹا سا یا وہ الدین کا چراغ نہیں ہو جاؤ کا. خالد خورشید کے لیے بڑا آسان ہے. خالد خورشید کو لیے تو ہم نے تیار کر کے رکھا تھا. وہ ساری فیزیبلٹی بن کے دیکھو نا, اس کا ٹینڈر کب ہوا. پروسیس آپ کے دور میں تقریباً ہمارے دور میں کمپلیٹ ہو کے ٹینڈر بھی ہوا تھا. ٹینڈر کس نے لیا؟ چائنا پاور کمپنی نے. 2019 کی میں بات کر رہا ہوں. چائنا پاور کمپنی نے لیا تو ایف ڈبلیو نے خان صاحب کو ایک اپلیکیشن لکھ کے بھیجا کہ جناب ہم اس کو. 2016 میں ٹینڈر کیوں نہیں کرایا؟ نہیں 2016 میں تو ہمارے اس وقت جو ہے اس پیپر کو ہم نے وہاں سے نکال کے. نہیں سستی نہیں ہے. اب میں جب تھوڑا مجھے ٹائم دو گے نا, میں پوری کہانی آپ کو سٹوری بیان کروں گا. فیڈرل سے وہاں سے ان کو لیٹر لکھا پاور ڈپارٹمنٹ کو کہ کہا کہ جناب اس کا PC1 ریوائز کر کے دوبارہ بنا کے بھیجو. پہلے بہت کم تھا, 3-4 ارب کا تھا. انہوں نے ریویژن کر کے, میں خود آیا ان سے, میں ملا یہاں PD اور چیف انجینئر سے. میں نے کہا یار اس کا پورے صحیح طریقے سے اس کی فیزیبلٹی بناؤ. انہوں نے 6 ارب کوئی 24 یا 25 کروڑ کا فیزیبلٹی بنا کے بھیجا. وہ وہاں سے پھر انہوں نے لیٹر لکھا کہ یہ ریویژن ہوگا نہیں ہوگا. انہوں نے کہا ریویژن نہیں ہوگا. ادھر آگے جب ٹینڈر ہو گیا تو ہو گیا جی 11 ارب 35 کروڑ پہ. تو وہاں پہ جب یہ واپس گیا, میں خود اتنا چلا ہوں اس ہیزل پاور پروجیکٹ کے اوپر, تو وہاں FW نے ایک لیٹر بھیجا پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو, کہا کہ جی ہم یہ 7 ارب پہ بناتے. تو ادھر سے جناب اس نے ایک بندے کو بھیجا چیف سیکرٹری کے پیچھے, یہاں خرم آغا صاحب جو آج NHA کا چیئرمین ہے. اس نے ایک ریٹیل سیٹ کمیٹی بنائی. اچھا پھر میں نے جا کے CM کو شکایت کی. میں نے کہا جناب یہ اس طرح ہوا ہے. اس نے بلا کے کہا یار یہ کیوں اس طرح ہوا؟ کہا جی آلریڈی یہ FW ٹیکنیکلی آؤٹ ہے, اب جو ہے لا کے اس کو آپ کس طرح دے رہے ہیں. انہوں نے کہا جی ہماری کوئی غلطی نہیں ہے, یہ فیڈرل سے یہ لیٹر آیا ہے ہمیں, اس کی جو ہے اس طرح کی چھان بین کرو. اچھا فیڈرل میں ہم گئے سیکرٹری کانا کے پاس. اس نے کہا کہ میں جو ہے 15 سے 20% تک میرے اختیار میں ہے کہ میں اتنے تک میں کر سکتا ہوں. اس سے اوپر جو ٹینڈر جاتا ہے میں اپروو نہیں کر سکتا ہوں, میں نہیں جانا نہیں چاہتا ہوں. وہ اس طرح رک گیا. پھر آگے ہم نے اس کو ریویژن مطلب تقریباً 12 ارب کچھ کا ہم نے ریوائز کر کے ہم نے دوبارہ بھیجا. وہی FW اس نے جوائنٹ وینچر کر کے اس کا ٹینڈر لیا چائنا پاور کے ساتھ مل کے. ابھی 1 سال ہو گیا ٹینڈر ہو گیا. پچھلے سال یہی فروری کا مہینہ تھا, اس کا ٹینڈر ہوا. ابھی واپس فروری آ رہا ہے, ابھی تک اس کا کام دیکھے وہاں پہ نہیں ہو رہا ہے. ہم اس کے پیچھے چل رہے ہیں, پھر رہے ہیں, لیکن دیکھو پھر بھی یہ کام ڈیلے ہے. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں یار کوئی بھی گورنمنٹ آ جائے, پروجیکٹ کسی کا بھی ہو, بعض اوقات انہوں نے کہا جی ان کو کریڈٹ جاتا ہے. ہم نے کہا جی تختی بھی خان صاحب اپنا لگائے, تصویر بھی اپنا لگائے, ہمیں بجلی کی ضرورت ہے. یہ ایک بہت ہی غیر منطقی سا کام کیا. جگلوٹ سکردو روڈ کا آپ نے جا کے وہ کینچی بھی نہیں لے کے گئے, اپنے پتھر سے کاٹ رہے تھے, بلیڈ سے کاٹ رہے تھے. کیا کر رہے نہیں بلیڈ آپ جیسے سینئر لوگ ہیں, آپ نے بتایا نہیں کہ یہ کوئی سنجیدہ کام نہیں ہے, ایسا نہ کریں. یہ کریڈٹ والی بات نہیں ہے, یہ ایک خوشی کا ہم اظہار کر رہے تھے وہاں جا کے. یہ ریاست پاکستان یہ ہمارے دور میں یہ کام شروع ہوا اور ہم جو ہے اس کا ایک سرے سے ہم کریں گے. سر وہ ہمارے گاؤں کا ایک برج ہے حسین آباد کا, وہ پیپلز پارٹی کے دور میں 95% کمپلیٹ ہوا. حفیظ صاحب نے جا کے 5% کام کے بعد افتتاح کیا. کوئی پیپلز پارٹی والوں نے علامتی کوئی افتتاح نہیں کیا. کوئی 16 کروڑ کا پروجیکٹ تھا. بہرحال سر اگین اس میں آپ کا ایک بڑا ایک رول رہا ہے. کچھ آپ کے اوپر الزامات بھی لگے, لیکن جب آپ نے وہ کہتے ہیں نا کہ سینے پہ گولی کھائیں گے امن لائیں گے, بچائیں گے یا لائیں گے, جو بھی تھا وہ آپ نے کر کے دکھایا. کتنی گولیاں لگی آپ کو؟ مجھے کوئی 26 گولیاں لگی. 26 گولیاں لگی. اور شروع کے جو 1-2 دن تھے کیا فیلنگس تھی؟ شروع کی تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا. اور اس سے جب آپ ہوش میں آئے تو آپ نے کیا, پھر یہ کتنا بڑا ایک قربانی تھی, آپ نے کہا بس معاف کر دیں. جب میں ہوش میں آیا تب بھی مجھے نہیں پتا تھا کہ مجھے 26. اور جب وہ سٹیج آیا کہ آپ نے کہا اب معاف کرنا ہے, سٹیج کیا جذبہ تھا بیسیکلی؟ وہ جذبہ اس طرح تھا کہ گلگت کے حالات آپ کو بھی پتہ ہے کہ بہت مخدوش حالات تھے, اور قتل و غارت گری عروج پر تھی, ٹارگٹ کلنگ. پھر سب سے زیادہ مجھے تکلیف تھی جو نپور میں جو حادثات ہوتے تھے. وہ مطلب بہت روزانہ چھوٹا سا علاقہ تھا, لیکن 10-12 ہمارا رشتہ بھی ہے, اور بازار میں جو آتے تھے ان کو بھی مارتے تھے. پھر نپور جاتے ہوئے راستے گاؤں کے اندر بھی حادثات ہو گئے, وہاں اندر بھی محلے میں ہوا اس طرح کی. ایک دفعہ میں وہاں گیا وہ چھوٹے بچوں کی لڑائی میں, ان کے پیچ اپ کے لیے. تو وہ پیچ اپ کروایا تو پھر ان لوگوں نے مجھے کہا کہ جناب ہمارا یہ ایشو حل کرو.
یہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے. پھر میں نے اسلم بھائی جو نور کا ہے جی وہ پورا زبردست جرگہ آپ کے ساتھ کھڑا رہا. پھر جو ہے ہمارا سابقہ اس پہ ریٹائر انور صاحب تھے وہی. اچھا یعقوب اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے. بالکل جی بالکل. اچھا پھر حیدر خان صاحب دارال والا. تو ان کے ساتھ مل کے 1 سال تقریباً 4 مہینے لگا کے ان کا آپس میں پیچ اپ کروائے. تو ہم جہاں بھی جاتے تھے ان کے پیچ اپ کے لیے وہ سب سے پہلے یہی کہتے تھے اپنے مسئلے کا حل کیوں نہیں کرتے ہو, اپنے جو آپ کے اوپر اٹم کیا ہے ان کو آپ معاف کیوں نہیں پہلے وہ کریں. تو پھر میں یہ کہتا تھا میں وہ بھی کروں گا, آپ لوگ یہ کرو میں یہ مسئلہ حل کروں گا. تو بہرحال پھر آغا صاحب نے مجھے بلایا اور اس نے بھی کہا. تو میں نے کہا چلو جی علاقے کے امن کے خاطر اگر میں بدلہ لے بھی سکتا ہوں تو امن جو ہے اس کے خاطر اور علاقے کی ترقی. اور وہ دن آج کا دن گلگت کے اندر بالکل تقریباً معاف کرنا میرے خیال میں سب سے بڑی افضل بات ہے, بہت بڑی قربانی. اور معاف بھی کرنا سر چاہیے. آپ کے بڑے بڑے ساتھی بچھڑ گئے, حیدر خان صاحب, فدا محمد نشاط صاحب, اس کے بعد پھر ابراہیم ثنائی صاحب, ڈاکٹر اقبال صاحب, پھر کھرمنگ سے جو آپ کے ماشاءاللہ چہیتے تھے اقبال حسن صاحب. تو یہ سارے ایک دم سے اندازہ تھا کہ یہ تتر بتر ہوں گے؟ نہیں ویسے میجر ریٹائرڈ امین صاحب جب ہماری گورنمنٹ تھی آخر میں تو میں نے ان سے پوچھا بھی تھا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ اس طرح جا رہے ہیں. میرے سامنے تو انہوں نے قسمیں کھایا. اسپیشلی مجھے افسوس ہوتا ہے اسپیکر ناشاد صاحب پہ. لاسٹ ٹائم بھی میں نے اسمبلی میں بھی میں نے پوچھا چیمبر میں جا کے ناشاد صاحب میں نے سنا ہے کہ آپ پارٹی کو چھوڑ رہے ہیں. اس نے قسم کھایا. اب میں حیران ہوں اس بات پہ نا کہ ہو سکتا ہے اس وقت تک اس کا ذہن نہیں ہو, نہیں اچانک سے کوئی بنا, نہیں اچانک سے کوئی خواب آیا ہو رات کو صبح اٹھ کے پہلے سے اس کے مفلر پہننا ہے, پہلے سے اس کی جو رابطے تھے اس کے بارے میں ہمیں بتایا گیا تھا ہمارے سابق سی ایم صاحب کو. میں نے لکھا بھی تھا, مجھے پتا تھا ان کا. ہاں تو پھر میں نے اس کو بتایا تو اس نے کہا کہ میں پاگل ہوں کہ اس عمر میں, قسم کھا کے کہا کہ اس عمر میں اب وہ عمر بھی میرے نہیں رہی ہے کہ میں پارٹیاں بدلوں. کبھی میں ٹی جے پی میں, کبھی کاف لیگ میں, کبھی نون لیگ میں, کبھی جو ہے پی ٹی آئی میں نہیں جاؤں گا. نواز شریف کے ہمارے اوپر بڑے احسانات ہیں بھی احسانات. دیکھو نا اتنا بڑا بلتستان یونیورسٹی, شمک برج, اور پھر جناب ڈسٹرکس اس کے کھرمنگ اور شگر الگ ضلع. اس نے کہا یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں تو اب جو ہے میں ناشکر بندہ تو نہیں ہوں کہ میں نواز شریف کے ساتھ اس طرح کی زیادتی کروں گا. اور اس نے آخر میں آ کے ٹکٹ کے لیے اپلیکیشن بھی سبمٹ کروا کے یہ سیاست لاسٹ ٹائم اس نے پارٹی بڑی ظالم شے. ممی جی ذرا زور سے بولے, آواز نہیں آ رہی آپ کی. ارے میں زور سے ہی بول رہا ہوں, آپ کہیں باہر نکلے ہیں. یہ فون بھی پاگل ہو گیا یار. جانی اب تو جان چھوڑ دے اس فون کی. یار یہ بیچنے کے لیے ٹائم ملے تو نیا لوں گا نا. ابے جانی کچھ ہٹ کے کرنا. لے ہٹ گیا, اب کیا کروں. جانی تو گلگت ایپ کر. کیا یار تو بھی نئی لے آتا ہے. جانی گلگت ایپ سے تیرا یہ فون پورے پاکستان میں کوئی نہ کوئی تو لے ہی لے گا. اچھا پورے؟ ہاں پورا پاکستان. برو گلگت ایپ پہ اس فون کی فوٹوز لگا, مناسب قیمت لکھ اور پوسٹ ایڈ کر. یار تو یہ فون بیچ اور گلگت ایپ سے نیا فون خرید. یہ کیا؟ تمہارا نیا فون. واقعی کچھ ہٹ کے کر. یہ پروگرام کے دوسرے حصے میں سر جی آپ بتائیں یہ غزل ایکسپریس وے پہ کیا تحفظات ہیں آپ کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر پہلے تو پروگرام ٹاکرا اور آپ کی پوری ٹیم کا مشکور ہوں کہ آپ نے ایک انتہائی اہم ایشو کے اوپر وادی شہداء غزل کے عوام کے خدشات کے پیش نظر ہماری آواز مقتدر عواموں تک پہنچانے کے لیے ایک موقع فراہم کیا. جی تو پہلے میں اپنی پوزیشن کلیئر کروں سر کہ میرا کوئی اپنے مہمان کے ساتھ کوئی وہ نہیں ہے, لیکن چونکہ ایک ایشو پہ تھوڑا آپ کا بنتا ہے کہ یہ غزل ایکسپریس وے, کیونکہ غزل ایکسپریس وے حلقے سے شروع ہوتا ہے, اینڈنگ جو ہے وہ وہ میں نے بتایا, یہ واضح ہونے چاہیے سر. پی ایم ایل این سے آپ کا کوئی دور تک فی الحال کوئی تعلق واسطہ نہیں, کوئی رشتہ نہیں. اس وقت ایک کامن کاز کے لیے ہم اکٹھے ہوئے ہیں, اس لیے اس پہ آپ دونوں متفق ہیں. اس میگا پروجیکٹ کے حوالے سے سب سے پہلے تو اس سے پہلے جو حکومتیں رہی ہیں وہ جو سٹنگ گورنمنٹ ہے یا جو ادارے اس میں کام کیا ہے جو ملوث رہے ہیں ان کا ہم تہ دل سے مشکور ہوں. یہ پروجیکٹ پورے گلگت بلتستان کے لیے ترقی اور خوشحالی کا ضامن ہے. ٹھیک ہے, ہم اس سے بہت خوش ہیں. صحیح. کیونکہ ریاست ماں ہوتی ہے, جب عوام کو کوئی تحفظات ہوتی ہے تو پھر وہ اپنی آواز
مہذب انداز سے ریاست تک پہنچانے کا بھی غور کرتے ہیں۔ اس پہ یہ کہ سر کیونکہ ویل سیٹل لا ہے لینڈ ایکوزیشن ایکٹ 1894، جی جی، اس کے مطابق ہر 3 سال کے بعد مارکیٹ ریٹ ریوائز ہوتی ہے، جو خرید و فروخت ہوتی ہے خرید و ہائیسٹ ریٹ کے اوپر طے ہوتا ہے، صحیح ہے؟ ایک تناسب ہوتا ہے، اس ٹھیک کے ہے۔ حساب سے ہوتا ہے۔ تو ریسنٹ پاسٹ اکتوبر 2019 کو ریٹ ریوائز ہوا تھا، ٹھیک ہو گیا۔ یعنی کہ 2023 کے اوائل میں یا 2022 کے اواخر میں پھر ریٹ ریوائز ہوگا۔ کسی بھی پروجیکٹ کو کمپنسیشن دینے کا طریقہ کار یہ ہے کہ جب اس پروجیکٹ کا گیزٹ نوٹیفیکیشن جاری ہوتا ہے وہ ڈیٹ انتہائی اہم ہوتا ہے۔ متاثرین جو ہے زمینوں کے، مکانات کے، دکانات کے، اسی مارکیٹ ریٹ کے تحت ان کو دینے کا پابند ہے۔ بالکل صحیح ہے۔ اور سیکشن 4 لینڈ ایکوزیشن ایکٹ کہتا ہے کہ عوام اپنی جو آبجیکشنس ہیں، جو خدشات ہیں، اعتراضات ہیں، وہ بھی بر وقت گورنمنٹ تک پہنچانے کا اسی سیکشن کے تحت ذمہ دار ہے۔ تو اس وقت ہم جب دیکھ رہے ہیں سر کہ گلگت چترال ایکسپریس وے سی پیک کا حصہ گلگت غزر چترال ایکسپریس وے، ٹھیک ہو گیا۔ رائٹلی اسی طرح ہونا چاہیے سر، کیونکہ یہ پروجیکٹ ضلع غزر کے چھاتی سے گزر رہی ہے یہ راہداری، اس کا نام بھی غزر ایکسپریس وے ہونا چاہیے، اس نام کے ساتھ بھی تحفظات ہیں۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ جو مارکیٹ ریٹ ہے یہ لوکل پروجیکٹس کے لیے ہیں، یہ جو میگا پروجیکٹ ہے یہ نہ صرف بین الاضلاعی ہے، نہ صرف بلکہ بین الاقوامی ہے، یہ پروجیکٹ اپنی نوعیت کا سی پیک کا حصہ ہے۔ تو کمپنسیشن کو بھی نوعیت کا پروجیکٹ ہے، تو کمپنسیشن دینے کا جو پروسیجر ہے، ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ بھی انٹرنیشنل پروجیکٹ کے طور پر اس کو لیا جائے، اس کا معاوضہ بھی، یعنی اونے پونے داموں نہیں ہونا چاہیے، اس سے عوام بہت زیادہ متاثر ہو رہے ہیں۔ ایک تو آپ کا آ گیا کہ ریٹس کے اوپر آپ کے تحفظات ہیں، دوسرے کیا ہے؟ شدید تحفظات ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ ہم کہہ رہے ہیں اس کو اسپیشل کیس کے طور پر کنسیڈر کیا جائے۔ بالکل ہو گیا۔ سیکنڈ یہ ہے سر ہے کہ اس کی جو چوڑائی کے حوالے سے ابہام ہے، اچھا، یعنی ابہام ہے یا کوئی کنفرم بات ہے؟ یہ ابہام ہے۔ ابہام اس طرح سے ہے کہ جب بھی کوئی میگا پروجیکٹ آتا ہے تو انتظامیہ کا یہ ان کی ایک ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ وہاں کے علاقے کے عوام کے ساتھ، اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کے کوئی سیشن، کوئی کمپوزن کے تھرو ان کو مطمئن کرے۔ جب تک آپ ان کو مطمئن نہیں کریں گے، آپ ان کو نوٹس نہیں کریں گے، گیزٹ نوٹیفیکیشن پبلش نہیں کریں گے، ان کو اس کے بارے میں ساری معلومات آپ فراہم نہیں کریں گے، تو پھر ابہام پیدا ہوتا ہے آپس میں، پھر وہ ایک گیپ، کمیونیکیشن گیپ پیدا ہو جاتا ہے۔ بنیادی طور پہ ابھی تک ہم نے گیزٹ نوٹیفیکیشن کی پبلیکیشن ہوتی ہوئی ہم نے نہیں دیکھی ہے۔ مقامی انتظامیہ اور NHA کے عہدیدار مختلف جگہوں پر مختلف پیمائش کرتے ہیں۔ بعض جگہوں پر روڈ کی پیمائش 50 فیٹ ہے اور بعض مقامات پر 164 فیٹ ہے۔ وہ کوئی نشان لگا رہے ہیں؟ بالکل سر، نشان لگا رہے ہیں۔ کہیں پہ 50 فیٹ پہ نشان لگا رہے ہیں، کہیں پہ 164 پہ۔ جب ہم ان سے پوچھتے ہیں 164 فیٹ کا کوئی شاہراہ یا کوئی موٹر وے پورے پاکستان میں کہیں نہیں ہے۔ یہ بات جو ذمہ داران ہیں، جن کی ڈیوٹی بنتی ہے کہ یہ کنفرم کرے، سوال کرنا ہمارا حق بنتا ہے، جواب دینا ان کی ذمہ داری ہے۔ لیکن یہ جب ہم نے افواہیں کوشش کی، صرف افواہیں نہیں ہیں سر، وہ ان کی ڈیمارکیشن عملی طور پہ بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ جب ہم نے یہ خدشات متعلقہ حکام تک پہنچائی، ہم نے ان سے کوشش کی، ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ ہمیں مطمئن کریں۔ 164 فٹ پہ کوئی ایئرپورٹ بن رہا ہے سر، ایسے چھوٹے چھوٹے گاؤں بھی ہیں، 164 بالکل ختم ہو جاتے ہیں۔ 70% تو ختم، اگر ایسا ہے تو ایسا مجھے ہے نہیں تو لگتا ہے، بٹ اگر ایسا ہے تو یہ بہت بڑی خبر ہے۔ تو جن کی ذمہ داری بنتی ہے وہ آ کے اس خبر کی ذمہ داری تو نذیر تردید صاحب کی کریں، بنتی ہے، وہ اس خبر کی ڈپٹی تردید اسپیکر ہیں کریں۔ اور اس کے لیے بڑے متحرک ہیں، لا نوئنگ ہے، وہ ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں میرے خیال۔ ہم ابھی اس لیے سر کہ ایک ہولسٹک اپروچ کرتے ہیں تاکہ جو ابہام ہے اس کے اندر وہ دور ہو سکے۔ یہ بنیادی خدشات ہیں۔ اس کے خدا نخواستہ اگر کوئی سیگمنٹ کوئی یہ کہے کہ یا ہماری باتوں کو اس طرح لے لیں کہ ہم اس کے کوئی خلاف ہے، یا بالکل بھی نہیں ہے۔ نہیں، تحفظات ہیں، یہ چیزیں تحفظات ہیں، کیونکہ ریاست ماں ہوتی ہے، ہے، تحفظات کو دور کرنا ان کی ذمہ داری ہے جو پاور میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ پاور میں بیٹھے ہیں۔ تو اس لیے میں نے ایک تجویز یہ تھا کہ آیا بجائے کہ ایک شخص کے یا ایک مخصوص پارٹی کے کوئی آواز بلند کرنے سے بہتر ہے کہ ہم آل پارٹیز کانفرنس، آل اسٹیک ہولڈرز، آل دی پیپل، اور دونوں ڈسٹرکٹس کے لوگ، گلگت اور غزر، گلگت اور غزر،
یہ ہم مل بیٹھ کے ایک جگہ میں آئے اور وہاں سے ہم ایک قرارداد کی شکل میں، اس کا پروسیس ہے کہ ہم جو ڈسٹرکٹ ڈی سی ہیں، کلیکٹر ہے، اس کو ہم اپنا قرارداد پیش کریں، پھر ہم گلگت ڈویژن کمشنر کے پاس جائیں، پھر چیف سیکرٹری. ایک تو یہ ہم اپنا سرکولیٹ کرنا چاہتے ہیں. دوسرے سیگمنٹ میں ہمیں اپنا ڈپٹی اسپیکر جو ہمارے حلقے کا منتخب نمائندہ ہے اس کے ساتھ، اور غزر کے غلام محمد اور ناجی صاحب، پھر صاحب کے حلقے کے امجد صاحب، ان سب کو لے کے اسمبلی فلور سے بھی ایک ریزولوشن ہم پاس کرانا چاہتے ہیں کہ وہ بھی اپنے جو فورم میں اسے وہ ایک انتظامی طور پہ ایک آپ جو ہے نا اسمبلی کے تھرو دو چیزیں آپ تاکہ یہ جن فورمز کے اوپر جانا ہے ایکنک ہیں، اور لاسٹ میں انہوں نے اگر وزارت خزانہ کے پاس جا کے اگر ہاں سر. دوسری بات یہ کہ اگر قانون کے اندر امینڈمنٹ نہیں ہو سکتی ہے، یہ ویل سیٹل لا ہے، تو پھر ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ اس کا الٹرنیٹ ایک حل ہے، وہ یہ ہے کہ عوام کے خدشات کے پیش نظر اور ناکافی معاوضے کے پیش نظر ایک اسپیشل گرانٹ دی جائے معاوضے کے لیے، تاکہ لوگوں کی جو شکایات ہیں ان کا ازالہ ہو سکے. ٹھیک ہو گیا. اب ایک منٹ میں ذرا ڈپٹی اسپیکر صاحب، کیونکہ ان کے حلقے سے جو ہے نا وہ 0 پوائنٹ ہم کہہ لیں اسٹارٹ وہیں سے ہونا. سر آپ کے بھی کوئی تحفظات ہیں کہ آپ خوش ہیں آپ کے حلقے کا؟ نہیں دیکھو نا، روڈ سے تو میں خوش ہوں. ٹھیک ہے. انفراسٹرکچر بننا چاہیے، لنک ہونا چاہیے. یہ بین الصوبائی ایک روڈ ہے اور الٹرنیٹ صرف ایک روٹ ہے. اب یہ سٹارٹ ہوتا ہے کراکرم یونیورسٹی کے ساتھ سے، وہاں سے اور کنڈا سے ہوتے ہوئے زیادہ تر حلقہ نمبر 1 جو ہے نا وہ تقریباً کوئی 35-40 کلومیٹر حلقہ 1 سے جاتا ہے. اب جو خدشات ہمارے ہیں وہ یہی ہیں کہ کمپنسیشن، لینڈ کمپنسیشن. اب اس میں اسٹرکچر بھی آتا ہے، اس میں اور بھی بہت ساری چیزیں آتی ہیں. ویسے غزہ روڈ کے ساتھ اکثر جو ہے نا وہ لوگوں کی جو زمینیں جو ایسی ہیں جو کلٹیویٹڈ ہیں، یا تو درخت لگے ہوئے ہیں یا فصلیں، وہاں پہ زیادہ تر بیرن لینڈ ہے. کلٹیویٹڈ لینڈ گزر میں زیادہ ہے، ہمارے اس طرف بہت کم ہے. ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ جس طرح یہ کیا کہتے ہیں ہمارے حمزہ اور کے گیج کے اوپر جو لوگ تھے ان کے ساتھ جو ظلم و زیادتی، جگلوٹ سے لے کے دیامر سے لے کے سکردو کنجر آفتاب تک وہ لوگ ہم سے اپروچ کرتے رہے، ہم NHA ساتھ ملتے رہے، لیکن آج تک ان کا کمپنسیشن نہیں ملا ہے. وہ تو بعد میں واڈی نہیں ہو گئی نا. اب گزر ایکسپریس وے کا بھی یہی ہے. یہ پروجیکٹ تھا ہمارے دور کا، اس کو ڈیلے کروا کے کبھی خان صاحب نے اس کو PSDP سے نکالا، کبھی ہم نے شور شرابہ کر کے اس کو اندر جو ہے انکلوڈ کروایا. لیکن ابھی جا کے چلو یہ ٹینڈر ہو گیا، ٹینڈر پروسیس میں آ کے ٹینڈر بھی ہو گیا. یہ کریڈٹ تو آپ کے کزن کو جاتا ہے. نہیں، آپ کی طرف ڈپٹی اسپیکر مجھے یا جاتا آپ نے گھر کا وہ بنایا ہوا ہے. میں خود اس کو سمجھایا تھا کہ آپ نے دیکھو نا، آپ نے اس پہ کام کرنا ہے. دونوں کو دور رکھ رہے ہیں، کھلے لائن لگانا ہے. کزن اس نے کام بھی کیا اور اس نے اس کو ٹینڈر بھی کروایا. وہ کام کوئی بھی گورنمنٹ کرے، ہم نے اس کو کریڈٹ دینا ہے. یہ جو ہے نا ہمارے حلقے میں یا ہمارے علاقے میں کام ہونا چاہیے، ڈیولپمنٹ بہت بڑا پروجیکٹ ہے اور وہ ہمارے لوگوں کو بلکہ یہ پورے پاکستان کو اس سے فائدہ ہے. اور ٹورسٹ جو ہے نا سب سے زیادہ ادھر آئیں گے، اور یہ کاروباری لحاظ سے بھی اہم وہ ایک روڈ بن رہا ہے. یہ الٹرنیٹ سے تیسرا لنک ہوگا بابو صاحب کے کیچ، اب تیسرا یہ پاکستان کے ساتھ. اب یہاں جو ہے ایشو آ رہا ہے کمپنسیشن کا. ایسا نہ ہو کہ جناب ٹینڈر تو ہو گیا، کم کمپنسیشن اگر کم مل گیا مارکیٹ ریٹ سے تو لوڈ پبلک جو ہے وہ تو آئے گی روڈ پہ، وہ کہیں گے جی ہم کام نہیں چھوڑتے ہیں، تو یہ کام ڈسٹرب ہوگا. ہم کہتے ہیں کام ڈسٹرب نہ ہو، سب سے پہلے ان کو سیٹل کیا جائے. ان کی کمپنسیشن کتنی بنتے ہیں گلگت میں فی کنال؟ اب کنوداس میں آپ نے دیکھا ہے کہ فی کنال کتنا ہے اس وقت؟ کروڑ سے اوپر ہے ایک کنال کا، جو کروڑ سے اوپر ہے. جی آگے جا کے میرے حلقے کی ان تک تقریباً 20 لاکھ آخری گاؤں میں جو سیکیورڈ گاؤں ہے وہاں 20 لاکھ کروڑ کے ساتھ ایک کنال زمین نہیں ملتی. یہ حالات ہے. ایک تو پبلک کے پاس زمین بہت ہی کم ہے گلگت بلتستان کے اندر. کسی کے ساتھ اگر روڈ کے ساتھ ہے تو میرے خیال میں 2 کنال 10 مرلہ 5 کنال، اس سے زیادہ کسی کے پاس زمین نہیں ہے. ایک اس میں ایک کام کرتے ہیں، چونکہ اب پروگرام کا وقت بہت زیادہ یہ لمبا پروگرام ہو گیا، اس پہ ایک اور قسط میں ہم پروگرام کرتے ہیں تاکہ اس کو مزید ہم بہتر انداز میں، چونکہ اس میں تھوڑا سا پولیٹیکل ہم نے ٹچ دینا تھا آپ کو. بڑے عرصے بعد آپ ہتھے چڑھ گئے تھے، غائب ہو گئے تھے، الیکشن بھی نہیں لڑے. شکریہ، آپ دونوں تشریف لائے. ایک اور پروگرام آپ کے ساتھ ہم کریں گے اس حوالے سے. ایک اور پروگرام کریں گے، اس پوائنٹ کو ہم تفصیل کے ساتھ کریں گے اور 1 ہفتے کے اندر ہم کریں گے. آپ سے IMN کی ٹیم آپ کے ساتھ رابطہ کرے گی اور اس کو ڈیٹیل میں اس کو، تاکہ یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے، اس کے عوام کے جو بھی تحفظات ہیں ہم انشاءاللہ مقتدر ایوانوں تک ہم پہنچائیں گے. آپ دونوں تشریف لائے. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا، آپ تشریف لائے. ناظرین، پروگرام آپ نے دیکھا، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اپنے میزبان ایمان شاہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.